अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सहाफ़ती दुनिया न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अबू ज़र। नाज़रीन, जिस तरह कि आपको पता है कि डेंगू जैसी वबा ने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले लिया है और इस वक्त हम डेंगू के जो पेशेंट्स हैं, ये जो नंबर ऑफ़ पेशेंट्स हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। उसमें देखें तो पंजाब और स्पेशली लाहौर में नंबर ऑफ़ पेशेंट जो हैं वो रोज़ बरोज़ बढ़ते चले जा रहे हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं DG हेल्थ डॉक्टर इलियास गोंदल साहब। उनसे हम बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। डॉक्टर साहब, जिस तरह के आपके सामने डेंगू के जो पेशेंट्स हैं वो रोज़ बरोज़ बढ़ते चले जा रहे हैं और जिस तरह के लाहौर की अगर बात करें या पूरे पंजाब की बात करें तो नंबर ऑफ़ पेशेंट जो हैं वो मज़ीद बढ़ते चले जा रहे हैं। तो इसमें महकमा सेहत ने अभी तक क्या इक़दाम किए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि आपने ये पब्लिक अवेयरनेस मैसेज के हवाले से आज हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं। डेंगू के हवाले से हम सारा साल काम करते हैं। आजकल ये डेंगू का ज़रा पीक सीज़न होता है। साल के शुरू से हमारा एक डिज़ीज़ कैलेंडर है जिसको हम फॉलो करते हैं। स्टार्ट में हम अपने जो औज़ार हैं उसकी स्टॉक टेकिंग करते हैं, हम अपने इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड्स उसको देखते हैं, हम अपने हॉट स्पॉट्स जो हैं पोटेंशियल ब्रीडिंग साइट्स उनको हम अपडेट करते हैं। इसी तरह सारा साल हमारी टर्क और डर की मीटिंग्स डिस्ट्रिक्ट और तहसील लेवल पे जारी रहती हैं। फिर हमारी सर्वेलेंस जो होती है वो सारा साल जारी रहती है। हम लार्वी साइडिंग करते हैं, जहाँ हमें कोई लार्वा नज़र आए उसको केमिकली या मैकेनिकली हम तलफ करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता फिर जब ये सीज़न आता है, यह बारिशों का मौसम है, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, इन दिनों में डेंगू के केसेस ज़्यादा होते हैं। इस वक्त भी दुनिया के 140 ममालिक में कुछ 6 मिलियन के करीब डेंगू के पेशेंट मौजूद हैं। अगर मैं पंजाब के पिछले 24 घंटे की बात करूं तो 93 केसेस पिछले 24 घंटे में रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें कोई 47 के करीब जो हैं वो रावलपिंडी से हैं, कोई 35 जो हैं वो लाहौर से हैं और बाकी मुल्तान या बाकी अजला से हैं। लेकिन यहाँ पे केस रिपोर्ट होना कोई बड़ी बात नहीं, बल्कि ये अच्छी बात है कि हमारे लोग काम कर रहे हैं। आपके नॉलेज में चीज़ आ जाती है, नॉलेज में आ जी होना ये चाहिए और यही अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है कि डेंगू से कोई बंदा फौत ना हो। जिस तरह 2011 में आपको पता है कि बेशुमार लोग जो फौत हुए थे, इतनी एक्सपर्टीज़ नहीं थी, इतनी ट्रीटमेंट के हवाले से ट्रेनिंग्स नहीं थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे क्लिनिशियंस डॉक्टर्स इस हद तक वो ट्रेंड हो चुके हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि इस वक्त तक सिर्फ डेंगू की वजह से एक भी डेथ नहीं। हाँ जी बिल्कुल, जिस तरह आपने कहा कि 2011 में जिस तरह के वो बहुत सीरियस पेशेंट होते थे और उनकी मोस्टली जो है वो डेथ ही हो जाती थी। लेकिन अभी हमें सुनने में नहीं मिल रहा कि किसी भी जगह पे किसी भी ऐसे शख्स किसी की मौत हुई हो कि डेंगू की उसकी जो रीज़न है वो डेंगू है। उसी के हवाले से आप हमें बताएं हमारे नाजरीन को, इनको पब्लिक, क्योंकि हमारा एक पब्लिक अवेयरनेस के हवाले से हम प्रोग्राम कर रहे हैं आपसे, तो इसमें आप थोड़ा सा गाइड कीजिए कि लोग किस तरीके से इससे बच सकते हैं। देखिए, हमने डेंगू के साथ हमेशा के लिए रहना है। ठीक है, डेंगू ने ख़त्म कोई नहीं होना। बिल्कुल ठीक हमने सिर्फ ये कोशिश करनी है कि हम मच्छर को अपने से दूर कैसे रख सकते हैं। ठीक है, अपने घरों को जालियाँ लगवाना, अपने सुबह और शाम के औकात में ख़ास तौर से मोस्पेल का इस्तेमाल करना, पूरे आस्तीन के कपड़े पहनना, ये ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम मच्छर को अपनी बॉडी के करीब ना आने दें। अगर सोते वक्त कोई ओपन एरिया है तो वहाँ पे जाली वगैरह, मच्छरदानी वगैरह लगाएं। और मतलब ये है, और जहाँ पे भी आपके ख़ास तौर से ये कि पानी अगर कहीं पे खड़ा हो किसी तो गमले में, उसे फ़ौरन पानी को ड्राई करें। राइट, पानी को ड्राई करें। नो वाटर नो डेंगू, सबसे इम्पॉर्टेंट ये। बिल्कुल सही है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि अगर किसी पेशेंट में तो अलामात के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि उसमें अगर वो नज़र आ रही है तो उसको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना चाहिए? इसमें जब स्टार्ट में जब बुखार होता है तो इसे हम हड्डी तोड़ बुखार भी कहते हैं, इस बोन ब्रेकिंग फीवर। राइट, आंखों के पीछे दर्द होता है, जिस्म में हड्डियों में दर्द होता है, हाई ग्रेड फीवर होता है। सिवाय पैनाडॉल के कोई दवाई नहीं लेनी चाहिए। ठीक है, और डिस्प्रिन तो भूल के भी नहीं लेनी। ठीक है, उसका लोग जो है ना, ये देखें जिस तरह के अभी ये एक वबा जो फैल गई है, इसमें वो जो एक जिस तरह के सियासत में लगा लें या दीगर जो है आप डिपार्टमेंट में लगा लें, जो इस तरह के मामला होते हैं तो एक ढोंगी भी बाहर वो जो है ना रूनमा हो जाते हैं। इसी तरह हुक्मा भी कई ऐसे हैं जो ठीक हैं, वो तो ठीक है, जो लाइसेंस याफ्ता हैं और सनद याफ्ता हैं, लेकिन इस तरह के बहुत से लोग जो हैं वो उनको तरह तरह के इलाज बताते हैं और तरह तरह के उनको वो टोटके बताते हैं। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है? लेकिन इसमें किसी किस्म के टोटके की ना कोई ज़रूरत है और ना कोई फ़ायदा है।
کوئی پپیتے کے پتے بتاتا ہے, کوئی سیب کا جوس میں نیمبو ڈال کے پلائیں, اس کی کوئی حیثیت نہیں. جی بالکل صحیح. بلکہ مزے کی بات یہ کہ جب تک بندے کو بخار ہوتا ہے اس وقت تک وہ محفوظ ہے. جب وہ بخار اترے گا تو اس کے اگلے 48 آورز انتہائی خطرناک ہیں. اس کو نارمل بخار لیں, نارمل بیلنس ڈائٹ اپنی کھائیں, اپنی پیناڈول وغیرہ کھاتے رہیں, اور اگر خدا نخواستہ کوئی سیریس علامت ہو تو پھر آپ ہاسپٹل آ سکتے ہیں. ادروائز آپ لوگ گھر میں اس کو جو ہے اس کی, میں کہتا ہوں اس وقت ہمارے کچھ 2664 جو ہمارے بیڈ ہیں پورے پنجاب میں, اس پہ میرا خیال ہے کوئی 127 پیشنٹ ہیں. پورے لاہور میں صرف 52 پیشنٹ اس وقت ایڈمٹ ہیں, جن میں 47 ہیں اس میں گورنمنٹ سیکٹر میں, اور باقی ہمارے جو 7 پیشنٹ ہیں وہ ہیں اس میں پرائیویٹ سیکٹر. اگر کوئی ڈینگی کا پیشنٹ آ گیا ایک محلے میں, گاؤں میں, جس جگہ پہ, ہم اس کا ایک کیس ریسپانس کرتے ہیں کہ اس کے ارد گرد ہم 49 گھروں کے اندر سپرے کرواتے ہیں تاکہ وہاں پہ وائرس نہ ہو. یہ زیادہ دور تک اڑ کے جا نہیں سکتا, یہ قریب رہتا ہے. اسے ہم گھریلو مچھر بھی کہتے ہیں. ہم اپنے فیملی مچھر کہہ لیں, گھریلو. آپ کی فریج کی ٹرے نکالیں گے آپ کو وہاں اس کا لاروا مل سکتا ہے. آپ اپنا جو ایئر کولر ہے اس کا پانی دیکھیں گے تو اس میں بھی آپ کو لاروا مل سکتا ہے. یہ ایک اجتماعی مسئلہ ہے, اور اجتماعی مسائل ہمیشہ اجتماعی کوششوں سے ٹھیک ہوتے ہیں. یہ صرف محکمہ صحت کے کرنے کا کام نہیں ہے. اس میں پنجاب کے جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ سارے اپنا انپٹ دے رہے ہیں, سارے کوشش کر رہے ہیں. میری عوام سے یہ گزارش ہے, جنرل پبلک سے, کہ ہر بندہ اپنی ذمہ داری لے. جہاں پہ بھی وہ سمجھتا ہے کہ پانی کھڑا ہوا ہے اس پانی کو نہ کھڑا ہونے دیں, اس کو ختم کریں, ریموو کریں وہاں پہ, کیونکہ جہاں پہ پانی نہیں ہوگا وہاں پہ ڈینگی نہیں ہوگا. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے ابھی سرویلنس کی بات کی, تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی یہ سٹاف ہیں جو سپرے کر رہے ہوتے ہیں اور ڈینگی کے امراض کے بڑھنے کے لیے آپ مطلب وہ جو آپ کی ساری ٹیم ہوتی ہے, تو یہ موسٹلی اگر میں بات کروں تو جتنے بھی ہیں یہ ڈیلی ویجز پہ ہیں. اور جو ڈیلی ویجز پہ جو بندہ ہے, جس طرح آپ سمجھتے ہیں کہ اتنی ہائی پروفائل, ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ ڈینگی کے جو آپ نے بھی بتایا کہ ڈینگی کے جو مریض ہیں ان کی تعداد بڑھ رہی ہے اور رپورٹ ہوتے ہیں تو ہم ان کا کچھ کرتے ہیں. لیکن اس میں اس چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر جو بندہ پرماننٹ جاب پہ ہو, جو بندے کو آپ جس کو ریگولر, جس کو پتہ ہو کہ جزا اور سزا کا جو سلسلہ ہے وہ بھی شروع ہونا ہے, اور اگر ہماری اس میں کوئی نیگلیجنسی ہے تو اس کو ہم نے کس طریقے سے کور کرنا ہے. یہ ڈیلی ویجز والوں کو تو اس چیز کا جو ہے وہ تو اس سے بڑی ذمہ ہے. تو اس لیے وہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا وہ اپنے جو ان کے اوپر جو ڈیوٹیز جو ان کو لگائی گئی ہیں, کیا وہ اس میں کامیاب ہیں, اور وہ کتنے حد تک وہ سنسیئر ہو کے اس میں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو ہمارے پرماننٹ ملازمین بھی موجود ہیں, جہاں پہ ہمیں کمی ہوتی ہے ہم اپنی ملک کے ریسورسز کو مد نظر رکھتے ہوئے جب پیک سیزن ہوتا ہے تو اس کے لیے ہم ڈیلی ویجز بھی ساتھ ان کو شامل کرتے ہیں. لیکن جب ہم ان کی ٹیمز بناتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ جو اپنے ریگولر ملازمین ہیں ان کو بھی رکھتے ہیں اور ان کو بھی رکھتے ہیں, اور ان کے اوپر 3 ٹیئرز میں ایک ہمارا مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن کا نظام ہے ڈیلی روزانہ کی صورت میں. اور پھر ان لوگوں نے آن لائن اینڈرائڈ فون پہ ایکٹیویٹی کرنی ہے جس کو ہم ایک ڈیش بورڈ پہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. اگر وہ ایکٹیویٹی نہیں کریں گے تو ہم کہیں گے جی یہ ڈورمنٹ ہے, یہ ایکٹیو یوزر نہیں ہے, تو ان کو پھر ہم ان کی نہ تو پے ملنی ہے نہ وہ اس میں آ رہیں گے جی ہم نے تو کام نہیں کیا ہوا. صحیح. سیکنڈ جو ہے اس میں اب ہم ایک نئی چیز کرنے جا رہے ہیں, ہمارے منسٹر صاحب اور سیکرٹری صاحب کی یہ جو ڈائریکشن ہے اس پہ, کہ جہاں پہ سینٹری پٹرول تھے اس کی جگہ پہ اب اینٹمولوجسٹ جو ہیں وہ گورنمنٹ بھرتی کرنے جا رہی ہے. اور اینٹمولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ ہائیلی سکلڈ ہوتا ہے. وہ جتنے بھی یہ ویکٹر بورن ڈیزیز ہیں, جتنے بھی یہ مچھر سے یا کسی بھی ویکٹر سے, ٹکس اور مائٹس یا کسی بھی ویکٹر سے کوئی چیزیں, بیماریاں, وائرس یا کوئی جو ٹرانسمٹ ہو رہی ہیں, اس کو یہ زیادہ بہتر طریقے سے ڈائگنوز کر سکتے ہیں, انالائز کر سکتے ہیں. تو کب تک اس پہ جو ہے امپلیمنٹیشن ہو رہا ہے؟ یہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس کی منظوری ہوگی ہے. اور یہ جو انٹمولوجسٹ جو ہے نا, دیکھیں ہم اگر ہر یونین کونسل میں ہمیں 2 بھی انٹمولوجسٹ مل جائیں گے تو انشاءاللہ اس کا رزلٹ جو ہے بہت اس ایریے کو کور کر سکتے ہیں. تو یہ زیادہ گورنمنٹ سیکٹر پہ ہوں گے obviously, گورنمنٹ ہاسپٹلز میں ان کا فیلڈ کا کام ہوگا. ٹھیک ہے, ہاسپٹلز میں نہیں, یہ فیلڈ میں مثلا ایک یونین کونسل ہے, اس یونین کونسل کے اندر اگر کوئی ٹائر شاپ ہے, کوئی قبرستان ہے, ادھر کوئی سکول ہے, ادھر کوئی جنک یارڈ ہے, ٹھیک ہے, تو
یہ اس کو وزٹ کر کے ہماری ٹیمیں جب دیکھیں گے وہ لاروے کی پہچان ہر بندے کا کام نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. کم از کم کچھ 36,000 قسمیں ہیں مچھر کی، جس میں ایڈیز ایجپشائی فیمیل جو ہے صرف وہ شی از ریسپانسبل فار ٹرانسمیٹنگ دس ڈیڈلی ڈیزیز جسے ہم ڈینگی کہتے ہیں. تو اس کو پہچان کرنا، انٹومالوجسٹ از دا موسٹ کمپیٹنٹ پرسن. ڈاکٹر صاحب آپ کے انڈر بہت سے پروجیکٹ چل رہے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ہم جتنے بھی آپ کے جو پروجیکٹ چل رہے ہیں ایڈز کا ہے اور ہیپاٹائٹس اور دیگر آپ کے جتنے بھی پروجیکٹ چل رہے ہیں اس پہ بھی انشاءاللہ ہم بات کریں گے. آج کا ہمارا جو اویئرنیس پروگرام ہے آپ نے بہت اچھی باتیں جو ہمارے ناظرین کو بتائیں. آپ کا بے حد شکریہ ڈاکٹر صاحب. بہت شکریہ.